السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ہمارا ایپیسوڈ چل رہا ہے ورڈ میننگ کے اندر, ایپیسوڈ 62. ٹھیک ہے, آج کی اس ویڈیو میں انشاءاللہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ پرنٹر کو عربی میں کیا کہتے ہیں. پرنٹر, ٹھیک ہے, پرنٹر کے لیے عربی میں لفظ آتا ہے طباعۃن, طباعۃن, ٹھیک ہے, تا پر دو پیش, طباعۃن, با پر جو ہے تو وہ تشدید بھی ہے, طباعۃن مطلب پرنٹر. ٹھیک ہے, اس کو سینٹینس میں آپ کیسے یوز کریں گے؟ مثال کے طور پر آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ پرنٹر 2000 کا ہے. اگر آپ کو کہنا ہو کہ یہ پرنٹر 2000 کا ہے تو یہ پرنٹر ہاذہ طباعۃ, آپ کہیں گے ہاذہ طباعۃ, یہ پرنٹر 2000 کا ہے, تو با لگائیں گے, بی 2000 الفان, ٹھیک ہے, لیکن با حرف جر ہے تو الف یا میں چینج ہو جائے گا, بے الفینی, ٹھیک ہے, بے الفینی روبیہ, ٹھیک ہے, بے الفینی روبیتن, یہ پرنٹر 2000 کا ہے. اس طرح آپ اس کو یوز کر سکتے ہیں.